يا حامل القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي اور ہم نے موسیٰ کو وحی کی کہ راتوں رات میرے بندوں کو لے کر نکل جا. پندرہویں پارے کے آغاز میں جہاں معراج کا تذکرہ ہے وہاں بھی یہ اسرا کا لفظ آیا ہے، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی. تو راتوں رات لے کے نکل جانا، ہم نے موسیٰ کو وحی کی کہ میرے بندوں کو راتوں رات لے کر نکل جاؤ. یہ ایک مخصوص وقت تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وحی کیا گیا تھا. وحی کی تفصیل میں بتا چکا ہوں کہ جو چیز بھی میٹا فزیکل چینل سے کنوے کی جائے اس پر وحی کا اطلاق ہوتا ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے وہ ٹائمنگز کنوے کر دی تھی کہ اس وقت آپ لے کر نکل جائیں. جب آل فرعون قبطی قوم وہ گھر میں آرام سے سوئے ہوئے ہوں، حضرت موسیٰ علیہ السلام اس وقت بنی اسرائیل کو لے کر صحرائے سینا کی طرف لے کر چلے اللہ تعالیٰ کی ڈائریکشن کے مطابق. فضرب لہم طریقاً فی البحر یبسا، پس ان کے لیے سمندر کے اندر ایک خشک راستہ بناؤ. اس کی تفصیل دوسرے مقامات پر موجود ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام دریا کے کنارے سمندر کے کنارے پہنچ گئے تب ان دا مین ٹائم آل فرعون کو بھی پتہ چل گیا کہ بن اسرائیل جو ہے وہ نکل گئے ہیں، تو وہ بھی پوری فوج اور تمام قبطی آل فرعون وہ حضرت موسیٰ اور بن اسرائیل کے پیچھے آ گئے تھے. اب سامنے سمندر تھا، پیچھے فرعون کی فوج آ رہی تھی، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اپنا عصا سمندر پر مارو. تو جب انہوں نے سٹرائک کیا تو پانی کے دو پہاڑ بن گئے، ایک ادھر ایک ادھر، اللہ تعالیٰ کے حکم سے، اور درمیان میں گیلا راستہ نہیں خشک راستہ بن گیا. اب یہاں پر وہی کہا جا رہا ہے کہ بس ان کے لیے سمندر کے اندر ایک خشک راستہ بنا لو. لا تخاف درکم ولا تخشا، اس کیفیت میں کہ نہ تمہیں پکڑے جانے کا خوف ہو اور نہ ہی ڈوبنے کا اندیشہ، یعنی اللہ تعالیٰ کی اس قدرت پر یقین ہو، اللہ تعالیٰ کے اس معجزے پر یقین ہو کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو پانی کی دو دیواریں کھڑی کی ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے بنی ہیں، اور جب تک اللہ تعالیٰ کا حکم ہے ان کے گرنے کا کوئی اندیشہ نہیں ہے. تو نہ پکڑے جانے کا خوف ہو اور نہ ڈوبنے کا اندیشہ ہو. فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ، تو فرعون نے ان کا تعاقب کیا بھی جنودی ہی اپنے لشکروں کے ساتھ. فَغَشِيَهُمْ مِنَ الْيَمِّ مَا غَشِيَهُمْ، تو ڈھانپ لیا انہیں سمندر میں جس چیز نے بھی ان کو ڈھانپا، یعنی یہ ایمفیسائز کرنے کے لیے ہے کہ موج در موج پانی ان کے اوپر آ گیا اور وہ غرق ہو گئے، ڈوب گئے بری طرح سے. وَضَلَّ فِرْعَوْنُ قَوْمَهُ وَمَا هَدَى، اور فرعون نے اپنی قوم کو گمراہ کیا، یعنی ہدایت اور دلالت، دعات لام لام کا مادہ
گمراہی کے لیے آتا ہے, اور ہا دال یا کا مادہ یہ ڈائریکشن کے لیے آتا ہے, راستہ دکھانے کے لیے آتا ہے. وادل فرعون, فرعون نے گمراہ کیا قومہ اپنی قوم کو, وما ہدا اور انہیں سیدھا راستہ نہ دکھایا. یا بنی اسرائیل, اے بنی اسرائیل, قد انجیناکم من عدوکم, ہم نے تمہیں تمہارے دشمن سے نجات دی ہے, ووعدناکم جانب الطور الایمن, اور ہم نے تم لوگوں کو بلایا کوہ طور کی داہنی جانب. یہ وہی مقام تھا کہ جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے مقام نبوت اور رسالت پر فرفراز فرمایا تھا کہ میں تمہیں اپنا نبی بناتا ہوں, تمہاری اسائنمنٹ یہ ہے کہ تم فرعون کے پاس جاؤ اور فرعون کو خبردار کرو, ڈراؤ, اور اسے کہو کہ بنی اسرائیل کو آزاد کرتے ہیں. یہ وہی مقام ہے. اب اللہ تعالیٰ دوبارہ وہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بلا رہا ہے قوم کے ساتھ کہ انہیں تورات عطا فرمائی, جو کیا ہے, جو ڈائریکشن ہے, جو ہدایت ہے, ہدایت نامہ انہیں دیا جائے. وَنَزَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى, اور ہم نے تم پر من و سلوا نازل فرمایا. یہ من و سلوا کیا تھا کہ دو قسم کی خوراک انہیں صبح و شام ملتی تھی. ایک تو جب وہ صبح سو کر اٹھتے تھے اوس کی طرح, جیسے ہر چیز پر اوس پڑی ہوئی ہوتی ہے, ہر جگہ پر سبز رنگ کی ایک بور سا پڑا ہوا ہوتا تھا جسے وہ اکٹھا کر کے کھا لیتے تھے, وہ کیا تھی, کاربوہائیڈریٹس تھا, وہ سویٹ تھا. اور اڑتے ہوئے پرندے چھوٹے چھوٹے بٹیروں کی طرح کے, وہ اڑتے اڑتے جو ہے وہ ایک دم بھون کر ان کے سامنے آ جاتے تھے. یعنی ایسی بھی اللہ تعالیٰ کی مہربانی جو ہے وہ ہو سکتی ہے, وہ ہوئی, لیکن یہ قوم ناشکری قوم تھی. یعنی اللہ تعالیٰ نے اس قوم کے ساتھ بڑے چونچلے کیے لیکن یہ ناشکری قوم تھی. یعنی احرام مصر جو آج دنیا کے ونڈرز میں سے شمار ہوتے ہیں, وہ کیسے بنے؟ کوئی مشینری نہیں تھی اس وقت, بڑی بڑی کرینیں نہیں تھی اس وقت کہ جن کے ذریعے سے وہ بڑے بڑے پتھر جو ہے وہ اوپر چڑھائے جاتے. یہ بنی اسرائیل کے اوپر ظلم کر کے ان سے بیگار لے کر وہ سارے پتھر جو تھے وہ اوپر پہنچائے گئے تھے اور احرام مصر بنے تھے. اللہ تعالیٰ نے فرعون کی غلامی سے بنی اسرائیل کو نجات دی اپنی خاص مہربانی سے, لیکن یہ ناشکری قوم تھی. پھر اللہ تعالیٰ نے ان پر من و سلوا اتارا, اللہ تعالیٰ نے ان پر بادل کا سایہ کیا, انہیں پیاس لگی تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے 12 چشمے جاری کیے. لیکن ان کا طرز عمل کیا تھا, بدر وہ بھی دیکھ لیں. کلو من تو یہ بات ما رزقناکم ولا تطغوا فیہ, اور کھاؤ ان پاکیزہ چیزوں میں سے جو ہم نے تمہیں عطا کی ہیں, اور اس میں زیادتی نہ کرنا. اور زیادتی کی دو صورتیں تو بڑی پرومیننٹ ہیں. ایک یہ کہ وہ اسے سنبھال سنبھال کر رکھتے تھے, یعنی دن رات ان کو یہ کھانا ملتا تھا لیکن یہ اسے سنبھال کر رکھتے تھے, پتہ نہیں کل کو ملے کہ نہ ملے. یہ کیا تھا, اللہ تعالیٰ پر توکل کی کمی تھی. یعنی انسان کو یہ بات پورے یقین کے ساتھ معلوم ہونی چاہیے کہ جس رب نے مجھے آج کھلایا ہے وہ کل بھی مجھے کھلائے گا. میں نے کئی دفعہ عرض کیا ہے کہ اگر انسان کو یہ یقین نہ ہو کہ آج بھی میرے بچوں کو رب کھلا رہا ہے, رب تعالیٰ ہی کھلا رہا ہے, اور میں مر بھی جاؤں گا تو وہ تو زندہ رہے گا, تو وہ آج سے بہتر کھلانے کی قدرت رکھتا ہے, تو انسان کے اندر انسان فری محسوس نہیں کرے گا, وہ ایک بوجھ سا اس کے اوپر رہے گا, ایک جیسے کل کے لیے بھی کرنا ہے, کل کے لیے بھی کرنا ہے, پرسوں کے لیے بھی کرنا ہے, اور یہ پھر گھر بنانا ہے, پھر بچے کے لیے یہ کرنا ہے, پھر بچے کو داخلہ دلانا ہے, یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ انسان پر حاوی رہیں گی اور انسان کسی کام کا نہیں رہے گا. یعنی جس طرح ایک کولو کا بیل ہے نا کہ وہ گھومے چلے جا رہا ہے, گھومے چلے جا رہا ہے, گھومے چلے جا رہا ہے, اور ایک گھوڑا ہے کہ جو صبح ٹانگے میں جت جاتا ہے اور پھر شام کو اس کا مالک اس کو کچھ کھانے پینے کے لیے دے دیتا ہے. اس سے زیادہ انسان کی حیثیت نہیں. اپنے بارے میں سوچنا کہ ہو ایم آئی, میں کون ہوں, میں کیا کرنے آیا ہوں, میری ذمہ داریاں کیا ہیں, میرا بھی کوئی مالک ہے کہ نہیں ہے, کیا میں ہی مالک ہوں. اس لیے کہ انسان اس دنیا میں کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو جائے, وہ بہرحال اس کے اوپر کوئی اور ہوتا ہے اس کو کنٹرول کرنے والا, اور نہیں تو حالات و واقعات ہوتے ہیں کہ جو اس کو گورن کرتے ہیں.
ایک جگہ جا کر وہ پھنس جاتا ہے, پھر حالات بدلتے ہیں, وہ کسی دوسری سچویشن میں چلا جاتا ہے, اور پھر ریورس ہو جاتا ہے معاملہ, وہ اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے. تو یہ پہچاننا کہ یہ سب کچھ حادثتاً ہو رہا ہے یا کوئی اور ہے کہ جو ان تمام چیزوں کو گورن کر رہا ہے, یہ وہ چیزیں ہیں جو انسان کی سوچ بچار سے تعلق رکھتی ہیں. حالات و واقعات تو آتے رہتے ہیں, لیکن انسان کی سوچ اس سے اونچی ہونی چاہیے کہ وہ ان کے اندر گھرا ہوا نہ ہو بلکہ وہ ان کو کنٹرول کرنے والا ہو. تو یہ کب آئے گی کہ جب انسان ذرا اپنے معاشی دھندے سے باہر نکلے گا. اگر بس ایک ہی سوچ ہے کہ آج کے لیے, پھر کل کے لیے, پھر پرسوں کے لیے, پھر اگلے روز کے لیے, پھر اگلی نسل کے لیے, پھر اگلی نسل کے لیے, پھر انسان کو یہ چیزیں اعلیٰ جو نظریات ہیں ان کو سوچنے کا, ان پر غور و فکر کا انسان کو موقع ہی نہیں ملتا. تو کیا فرمایا, ولا تطغوا فیہ, تم اس میں زیادتی نہ کرنا. تو ایک زیادتی تو یہ کیا کرتے تھے کہ یہ سنبھال کر رکھتے تھے کہ کل کو کہیں یہ ضائع نہ ہو جائے, کل پتہ نہیں ملے کہ نہ ملے. اس سے کیا ہوتا ہے, انسان میں کنجوسی کی ایک روش پیدا ہوتی ہے جو انسان کو اندر ہی اندر سے کھا جاتی ہے, اور پھر بس انسان اسی حساب کتاب میں رہتا ہے. دوسرا کیا تھا, انہوں نے نشکری کی کہ اللہ تعالیٰ انہیں کمپلیٹ فوڈ پرووائڈ کر رہا تھا, لیکن اور کی خواہش کہ نہیں نہیں وہ بھی تو ملنا چاہیے, وہ بھی تو ملنا چاہیے, وہ بھی تو ملنا چاہیے, جس کی تفصیل دوسرے مقامات پر ہے کہ انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے صاف کہہ دیا کہ ایک ہی قسم کا کھانا کھا کر ہم مونوٹنی سی پیدا ہو گئی ہے, تھوڑی سی ورائٹی ہونی چاہیے. ہم سبزیاں کھائیں, پیاز کھائیں, ترکاریاں کھائیں, ہم کھیرے کھائیں, تو یہ سب چیزیں جو ہے دالیں کھائیں, یہ کیا ہے, یہ ان کی ناشکری تھی. تو یہ بھی کیا تھا, انہوں نے ناشکری کر کے اپنے اوپر ظلم کیا. اس کے جواب میں کہا فیاحل علیکم غضبی, زیادتی نہ کرنا, کہیں ایسا نہ ہو کہ تم پر میرا غضب نازل ہو. وَمَن يَحْلِلْ عَلَيْهِ غَضَبِي فَقَدْ هَوَى, اور جس پر میرا غضب نازل ہو گیا تو اس کو تو گویا اللہ نے پٹخ دیا. وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِّمَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَى, اور میں یقیناً بہت بخشنے والا ہوں. غفور ہے نا بخشنے والا, غفار جیسے فعال ہوتا نا, فعل کے معنی کام, فاعل کام کرنے والا, فعال بہت زیادہ کام کرنے والا, اسی طرح غفار بہت زیادہ بخشنے والا. انی لغفار, میں یقیناً بہت بخشنے والا ہوں, کس کے لیے, لمن تابا, جو توبہ کرے. توبہ اصل میں کیا ہے, یہ دو مادے جو ہیں آبا یعوب اوبن اور تابا یتوب توبن, یہ واپس آنے کے لیے آتے ہیں, لوٹ آنا. جو سفر سے واپس گھر میں داخل ہونے کی دعا ہے, آئبونا تائبونا ولربنا حامدونا, ہم واپس لوٹنے والے, توبہ کرنے والے ہیں اور اپنے رب کی حمد کرنے والے ہیں. تو توبہ اصل میں کیا ہے, انسان کے دل کا اللہ کی طرف واپس مڑانا. یعنی ایک ہوتی ہے غلطی, ایک ہوتی ہے انسان کے دل کی خرابی, کہ انسان کے دل میں اللہ تعالیٰ سے انسان کے دل کا رخ پھر گیا. جب انسان کا رخ اللہ تعالیٰ کی طرف ہوتا ہے اور تھوڑی بہت ہی غلطی ہوتی ہے, جیسے انگریزی میں مختلف الفاظ میں نا, اسٹریس پاس, مسٹیک, ایرر, تو یہ کیا ہے, یعنی ایرر جو ہے چھوٹی غلطی, پھر مسٹیک اس سے بڑی غلطی, بلنڈر اس سے بڑی غلطی. اسی طرح عربی زبان میں یا دین کے نظریے کے اعتبار سے اگر انسان کا رخ اللہ کی طرف ہے تو انسان چھوٹی موٹی ایرر کرتا ہے اور ساتھ ہی اس کی اصلاح کرتا ہے, ساتھ ہی اس کی اصلاح کرتا ہے, ساتھ ہی اس کی اصلاح کرتا ہے. لیکن جب انسان کا دل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پھر جاتا ہے تو پھر کیا ہے, وہ بدنیتی کی بنیاد پر کوئی غلطی کرتا ہے. اب یہ کسی خاص چیز وجہ کو اس کو احساس ہوتا ہے کہ آئی ایم رانگ. جیسے وہ مشہور واقعہ ہے کہ ایک شخص جس نے 99 افراد کو قتل کیا ہوا تھا بنی اسرائیل میں سے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بیان فرما رہے ہیں کہ اس کو خیال آیا کہ بہت ہو گئی, میں کچھ پوچھوں کہ میرے لیے کچھ واپسی کا راستہ ہے. تو وہ ایک عالم کے پاس یا راہب کے پاس گیا, تو اس نے کہا جا کر کہ میں نے 99 قتل کیے ہیں. تو اس نے کہا لا حول ولا قوت الا باللہ,
ایک انسان کا قتل بھی پوری نو انسانی کا قتل ہے، تمہیں معافی کیسے مل سکتی ہے؟ اس نے کہا اچھا پھر سینچری پوری کر لوں، تو اس نے اس عالم کو، یہ راہب کو بھی قتل کر دیا۔ کچھ عرصے کے بعد پھر اسے خیال آیا، یعنی یہ جو پھر خیال ہے نا اللہ کی طرف لوٹنے کا کہ بہت ہو گئی، بڑے قتل کر لیے، آئی شوڈ کم بیک، یہ اصل میں توبہ کی اصل اسپرٹ ہے۔ تو سب سے پہلے دل میں شرمندگی، احساس، ریمورس ہونا چاہیے کہ میں نے غلط کیا، میں غلط ہوں۔ وہ جو اقبال نے کہا تھا کہ موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے، قطرے جو تھے میرے عرق کے انفعال کے، یہ انفعال جو ہے یہ ہے شرمندگی، خجالت، ریمورس انسان کے دل کے اندر کہ میں غلط ہوں، میں غلطی کر رہا ہوں، میں زیادتی کر رہا ہوں، آئی شوڈ کم بیک۔ تو کس کے لیے میں بخشنے والا ہوں؟ جو توبہ کرے، اس کے دل میں ندامت ہو، شرمندگی ہو، اپنی غلطی کا احساس ہو، اور اگر وہ کافر ہے تو ایمان لے آئے، اور اگر پہلے سے مسلمان ہے تو اپنے ایمان کی تجدید کر لے۔ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا، یہ توبہ کی شرطیں لازم ہیں کہ انسان ایک دفعہ برائی کو چھوڑ کر بالفعل نیکی کو اختیار کرے۔ یعنی یہ اس کی وضاحت یہ ہے کہ توبہ صرف تسبیح پھیرنے سے نہیں ہوتی، کہ میں اپنی زندگی کا رخ وہی رکھوں، اسی حرام خوری پر قائم رہوں، لیکن روز رات کو 1000 دفعہ میری توبہ، میری توبہ، میری توبہ کروں، یہ توبہ نہیں ہے۔ توبہ کیا ہے؟ دل میں ندامت، ایمان کو تازہ کرنا، اور پھر بالفعل نیک عمل کو اختیار کرنا، ثم اهتدى، اور پھر ہدایت کے راستے پر چل نکلنا، اپنا رخ جو ہے وہ نیکی کی طرف پھیر لینا۔ اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ اگر انسان برائی دوبارہ کرے تو اسے یہ توبہ شمار نہیں ہو۔ ایک دفعہ انسان کا یعنی برائی کو چھوڑ کر ایک قدم نیکی کی طرف اٹھانا، اسے توبہ جو ہے وہ ہو جاتی ہے۔ پھر انسان گر جائے، پھر نئے سرے سے یہ تارا عمل کرے، پہلی مرتبہ شاید وہ ایک قدم کے بعد واپس گر جائے گا، پھر 4 قدم اٹھا لے گا، پھر 10 قدم اٹھا لے گا، تو پھر ایک خاص سٹیج آئے گی جب یہ ثابت کرے گا اپنے عمل سے کہ ہی از سنسیئر، وہ واقعتاً توبہ کرنا چاہتا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کا بازو کو تھام لے گا، اور جب اللہ تعالیٰ اس کا ہاتھ تھام لے گا تو پھر اس کو کوئی گمراہ نہیں کر سکتا۔ یہ وہ بات ہے کہ جو ہم ہر جمعے کے خطبے میں سنتے ہیں کہ مَن یَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ، جس کو اللہ تعالیٰ راستہ دکھا دے، جس کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے دے، اس کو کوئی گمراہ نہیں کر سکتا۔ وَمَن يُضْلِلْهُ، اور جس کی گمراہی کو اللہ تعالیٰ کنفرم کر دے کہ جاؤ دفاع ہو جاؤ، فلا ہادی لہو، تو اس کو کوئی راستہ بھی نہیں دکھا سکتا۔ تو یہاں پر فرمایا ان وینی لغفارن، اور میں یقیناً بڑا بخشنے والا ہوں، لمن تابا، اس کے لیے جو توبہ کرے، وہ آمنا، اور ایمان لائے، وہ عامل عملا صالحا، اور نیک عمل کرے، ثم اهتدى، پھر ہدایت پر چل نکلے۔ وما اجلک عن قومک یا موسیٰ، اب اگلا سین آ گیا۔ اگلا سین کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو طلب کیا تھا کوہ طور پر دوبارہ تورات عطا فرمانے کے لیے، لیکن تورات عطا فرمانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک خاص ٹائم دیا تھا کہ تم فلاں وقت میرے پاس پہنچو۔ لیکن ذرا اس کو اپنے اوپر طاری کیجئے کہ دنیا میں ہوتا نا کہ کسی کو کسی انسان سے محبت ہو، بلکہ کم ٹو دی گراؤنڈ، آپ کی کوئی سہیلی ہے، کوئی فرینڈ ہے خاتون، اور آپ کی اس کے پاس اپوائنٹمنٹ ہے، آپ اپنے کام چھوڑ چھاڑ کر بھی جلدی سے اس کو ملنے کے لیے جائیں گے، تو جب رب العالمین بلائے تو پھر اشتیاق کا کیا عالم ہوگا، اس کا آپ تصور کیجئے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام وقت سے پہلے پہنچ گئے، یعنی اپنے کاموں کو پورے طور پر سمیٹنے کی بجائے حضرت ہارون علیہ السلام کو، ہارون علیہ السلام نے سارا کام پچھوں، میں جا رہے ہیں اللہ ملن میں۔ اب ان یہ صورتیں جو ہیں یہ کون سی ہیں، یہ ذہن میں تازہ کر لیجئے، یہ سورت یونس سے شروع ہونے والی اور سورہ مومنون تک جانے والی یہ مکی صورتیں ہیں، اور یہ ان کا زمانہ نزول کیا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مکہ مکرمہ میں سٹے کے آخری 4-5 سال،
اور ان میں ٹینشن اپنے انتہا کو پہنچی ہوئی ہے. اور صحابہ کرام کا بالعموم اور کبھی کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صبر کا پیمانہ بھی لبریز معلوم ہوتا ہے کہ یا اللہ اب کام چکا دے. اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خاندان بنو ہاشم سے نکال دیا گیا. آپ ایک مشرق کی پناہ لے کر وہاں مکہ مکرمہ میں قیام پذیر ہیں, اور اب کوئی خاص دین کا کام بھی, دعوت کا کام بھی آگے بڑھنے کا نہیں ہو رہا. اور معلوم یہ ہو رہا ہے کہ مکے میں سے جتنے لوگوں نے ایمان لانا تھا وہ لا چکے ہیں. اب ٹینڈنسی کیا ہے کہ کام چکا دیا جائے, فیصلہ چکا دیا جائے, کسی پاسے لگے. وہ پنجابی کہتے ہیں کٹا کٹ جائے نکلنا نکل آوے. اب وہ چیز جو ہے وہ اگرچہ زبان پر نہیں آ رہی, لیکن خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی مائنڈ میں یہ بات جو ہے وہ آ رہی ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ جلدی نہ بچائیں, صحابہ کو بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ جلدی نہ بچائیں. اللہ تعالیٰ کے ہاں ہر چیز کا ایک وقت مقرر ہے, اور ہر چیز اللہ تعالیٰ کے اس مقرر وقت پر ہوتی ہے. اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے عرض کیا تھا نا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی, حضرت یوسف علیہ السلام کی جو کہانی اہتمام کے ساتھ سنائی جا رہی ہے, اس کا ایک پہلو کیا ہے, روشن پہلو, کہ دیکھو موسیٰ کو قتل کرنے کا پروگرام فرعون نے ان کی پیدائش سے پہلے بنایا, پھر میرا بھی کام دیکھو. میں نے موسیٰ کی پرورش اس کے محل میں کرائی, اور پھر موسیٰ اور ان کی قوم کے سامنے فرعون اور آل کے فرعون کو غرق کیا. اور حضرت یوسف علیہ السلام کی کہانی میں حضرت یوسف کے بھائیوں نے ان کو والد صاحب کی نظروں سے دور کرنے کے لیے کنویں میں پھینکا, ہمارا بھی کام دیکھو کہ ہم نے ان کو بھکاری بنا کر حضرت یوسف کے سامنے پیش کیا. اب اسی کا ایک نیگیٹو پہلو دیکھو, موسیٰ نے بھی ایک اچھے کام کے لیے جلدی کی تھی, ایک اچھے کام کے لیے جلدی کی تھی. اس سے اچھا کام کون سا ہو سکتا ہے دنیا میں, اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنا, اس سے کوئی اچھا کام ہو سکتا ہے؟ اس کے لیے انہوں نے جلدی کی, لیکن ہی ہیڈ ٹو پے دا پرائز. پرائز کیا ہوئی, ابھی آ رہی ہے آگے تفصیل. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اشارہ کیا ہے, آپ بھی جلدی نہ بچائیں, ہم آپ کو فتح سے ہم کنار کریں گے, آپ مکہ مکرمہ میں ایک فاتح کی حیثیت سے داخل ہوں گے, آپ پورے عرب کے حکمران بنیں گے, لیکن ڈو ایز ڈائریکٹڈ. تو فرمایا وما اجلک عن قومک یا موسیٰ, جب موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر پہنچے تو اللہ تعالیٰ نے پہلا سوال کیا کہ موسیٰ تجھے اپنی قوم سے جلدی یہاں کیا چیز لے آئی, اپنی قوم کو پیچھے چھوڑ کر کیوں آ گئے. قال ہم اولائی علی اثری, موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا کہ وہ میرے پیچھے پیچھے ہی آ رہے ہیں. اس لیے کہ حکم کیا ہوا تھا کہ اپنی قوم کے سرکردہ افراد کو لے کر آؤ میرے پاس, یعنی تورات کو حاصل کرنے کے لیے ایک پورا وفد درکار تھا کہ جو بڑے اعزاز کے ساتھ تورات وصول کرتا. تو انہوں نے کہا بھی آ جاؤ تم پیچھے پیچھے, میں ذرا جا رہا ہوں آگے آگے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جواب کیا ہے, وَأَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّ لِتَرْضَى, ربا میں نے تیری طرف آنے کی جلدی کی تاکہ تو راضی ہو جائے, میں نے تیری طرف آنے کی جلدی کی کہ تو راضی ہو جائے. وہ جو شعر ہے کہ تو میرا شوق دیکھ میرا انتظار دیکھ, تو ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ یہاں تھوڑی سی امینڈمنٹ کر کے پڑھیں آپ اس کو, ڈاکٹر سارم صاحب کہتے ہیں کہ تو میرا شوق دیکھ میرا اشتیاق دیکھ, اور تو اسے پوچھ رہا ہے کہ میں جلدی کیوں آ گیا ہوں. گویا اللہ تعالیٰ کے حضور آپ کی فرط جذبات کا اظہار, آپ اپنے فرط جذبات کا اظہار فرما رہے تھے. قال اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِنَّا قَدْ فَتَنَّا قَوْمَكَ مِنْ بَعْدِكَ, تو پھر ہم نے بھی تمہاری عدم موجودگی میں تمہارے پیچھے تمہاری قوم کو فتنے میں مبتلا کر دیا ہے. دیکھیں نا, باقی پوری قوم کی بات تو آپ چھوڑ دیں, آپ ایک چھوٹے سے ادارے میں کام پراپرلی ڈیپیوٹ کیے بغیر اگر ہلیں گے تو یو ہیو ٹو پے دا پرائز.
قوم کی بڑی دور بہت دور کی بات ہے, وہ ایک بہت بڑی قوم تھی بنی اسرائیل. چاہیے کیا تھا کہ حضرت ہارون علیہ السلام کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ڈیپیوٹ کیا, اس کے ساتھ ساتھ آپ قوم کے اندر کم سے کم ہر قبیلے میں سے ایک سربراہ ضرور مقرر کر دیتے کہ جو اپنے اپنے قبیلے کو سنبھالتا. لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایسا نہیں کیا. اور وہ جو قبائلی نظام ہے, اس قبائلی نظام میں قبیلہ اصل شے ہے اور قبیلے کا سردار جو ہے وہ اصل شے ہے جس کی بات مانی جاتی ہے. تو جو حضرت ہارون حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قبیلہ ہے وہ تو مان لے گا حضرت ہارون کی بات, لیکن باقی قبائل جو ہیں وہ اصل میں اپنے سردار کے پیچھے لگیں گے, اپنے سردار سے ہٹ کر وہ کسی کی بات نہیں مانیں گے. سو قسم کے مسائل کھڑے ہو سکتے ہیں. تو یعنی جو سمری ہے وہ کیا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر جانے سے پہلے وہ سارا جو آرگنائزیشن سٹرکچر ہے اس کو پوری طرح سیٹ کر کے جانا چاہیے تھا, لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے اشتیاق میں بس حضرت ہارون علیہ السلام کو یعنی ڈیپیوٹ کر کے چلے گئے. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك, ہم نے تیرے بعد تیری قوم کو فتنے میں مبتلا کر دیا ہے. وعد اللہم السامری, اور تیری قوم کو سامری نے گمراہ کر دیا ہے. یہ سامری کون تھا اس کے بارے میں اختلاف ہے. بعض لوگوں کا خیال ہے کہ یہ قبطی تھا, یعنی آل فرعون سے اس کا تعلق تھا, لیکن کسی وجہ سے یہ بنی اسرائیل کے ساتھ آ کر مل گیا تھا. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ ملا ہی باقاعدہ اس قوم کو خراب کرنے کے لیے. یعنی جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تحریک بنی اسرائیل میں زور پکڑ رہی ہے, آزادی کی تحریک, اب اس آزادی کی تحریک کو سیبوٹاج کرنے کے لیے ایک قبطی جو ہے سامری وہ آ کر بنی اسرائیل میں شامل ہو گیا تھا, ایک امکان یہ ہے. دوسری رائے یہ ہے کہ یہ تھا تو اسرائیلی ہی, لیکن یہ اول روز سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مخالف تھا. جیسے ابو عامر راہب, یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالفین میں سے تھا, اور رائے یہ ہے کہ یہ اصل میں خزرجی تھا لیکن اس نے عیسائیت قبول کی تھی, اور عیسائی ہو کر وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مخالف تھا. تو اس کے بارے میں بھی یہ دو آراء ہیں, ایک رائے یہ ہے کہ یہ اسرائیلی ہی تھا لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مخالف تھا, جیسے ہوتا ہے کسی آرگنائزیشن کے اندر اسی آرگنائزیشن کا کوئی شخص ہے وہ مخالف ہوتا ہے, یا کسی خاندان کے اندر اسی خاندان کا کوئی شخص ہے وہ مخالفت کرتا ہے, اور اس بات کا بھی امکان ہوتا ہے کوئی اور آ کر بھیس بدل کر اس میں شامل ہوا ہو, ان دونوں امکانات موجود ہیں. اب اگلا سین ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تورات وصول کر لی اور اب وہ بنی اسرائیل کے پاس واپس پہنچے. فرجا موسیٰ الی قومہ غضبان اسفا, موسیٰ اپنی قوم کی طرف لوٹے بہت غضبناک, غصے میں اور رنجیدہ, انتہائی غمگین کہ یہ کیا ہو گیا. اور یہ بھی بڑا نیچرل ہے کہ جو ذمہ دار ہے وہ کسی جگہ گیا, پیچھے سے سارا کام خراب ہو گیا, اب اس کو غصہ بھی ہوگا اور غم سے بھی بھرا ہوا ہوگا کہ یہ ہوا کیا ہے. یعنی غصہ ہوگا افراد پر اور غم ہوگا نقصان کا. قال یا قوم, تو انہوں نے کہا کہ اے میری قوم, الم یعدکم ربکم وعدا حسنا, کیا تمہارے رب نے تم سے اچھا وعدہ نہیں کیا تھا؟ افطال علیکم العہد, کیا یہ مدت یہ پیریڈ تم پر بہت طویل ہو گیا؟ چند دن کی تو بات تھی, 40 روز کا تو صرف معاملہ تھا, تو میں اتنے ہمیشہ رہ پینا سی, میں مڑ کے واپس نہیں سی آنا. ام اردتم ان یحل علیکم غضب من ربکم, کیا تم نے یہ چاہا کہ تم پر تمہارے رب کا عذاب نازل ہو؟ فاخلفتم موعدی, اور تم نے میرے ساتھ کیے ہوئے وعدے کی خلاف ورزی کی. قالو, قوم نے کہا, ما اخلفنا موعدک بملکنا, ہم نے اے موسیٰ اے اللہ کے نبی
آپ کے ساتھ کیے ہوئے وعدے کی خلاف ورزی اپنے ارادے سے اپنے اختیار سے نہیں کی. وَلَكِنَّا حُمِّلْنَا أَوْزَارًا مِّن زِينَةِ الْقَوْمِ فَقَذَفْنَاهَا فَكَذَلِكَ أَلْقَى السَّامِرِيُّ. بنی اسرائیل کی حیثیت اگرچہ غلاموں کی تھی لیکن چونکہ یہ نبیوں کی اولاد تھے, نیک لوگ تھے, کریڈیبل لوگ تھے, لہذا آل فرعون ان کے پاس اپنے زیور امانت کے طور پر رکھا کرتے تھے. بڑی دلچسپ بات ہے کہ اگرچہ یہ غلام تھے لیکن تھے کریڈیبل نبیوں کی اولاد ہونے کی وجہ سے, لہذا آل فرعون بھی اپنے زیورات ان کے پاس امانت رکھتے تھے. اس کو بیان کر رہے ہیں ولکن حملنا اوزارن من زینت القوم, بلکہ ہم پر بوجھ تھا اس قوم کے زیورات کا. فقذفناها تو ہم نے ان کو اتار پھینکا. فکذلک القى السامریو اور سامری نے بھی ایسا کیا. یعنی بڑی امانت داری کے ساتھ, دیانت داری کے ساتھ وہ سارے زیورات جو ان کے پاس امانت تھے وہ بھی اپنے ساتھ لے کر آئے تھے, لیکن یہ ان کو لوٹنا نہیں چاہتے تھے. ان کی دیانت داری کا معاملہ یہ تھا کہ ایک بوجھ سا تھا, کیا کریں, بس یہاں پھینک دیتے ہیں اللہ ان کو پہنچا دے گا, یا کوئی کسی حقدار کو دے دے گا, ہم اس کو استعمال نہ کریں. تو انہوں نے وہ سارے زیور جو ہے وہ ایک جگہ پر اکٹھے کر دیے, اور ایک شخص شامری جس کا ذکر میں کر چکا ہوں, اس نے کہا کہ اس نے اپنے پاس بھی جو زیورات تھے وہ بھی اس میں شامل کیے. تو اس نے کہا کہ جی میں اس کا بندوبست کرتا ہوں. تو اس نے ان تمام زیورات کو گرم کر کے پگھلا کر, ماہر تھا, بچھڑے کی شکل کا ایک بت بنایا اور اس کے ساتھ اس نے کہا, بنا کر انہیں کہا, لوگوں کو کہا بنی اسرائیل سے کہ یہ ہے تمہارا خدا. موسیٰ بھول کے چلا گیا کوہ طور پر اپنے خدا سے ملنے کے لیے, خدا تو یہ پڑا ہوا تمہارا. اب یہ کیا چیز ہے کہ جب انسان کی مت ماری جاتی ہے تو پھر اس کو وہ سارے احسانات بھی بھول گئے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے رب کی مہربانی سے ان پر کیا کیا احسانات کیے تھے, وہ سارے بھول گئے. اور اب ان کی اکثریت, سب کے سب بنی اسرائیل مبتلا نہیں ہوئے اس میں, لیکن بہرحال بڑے سرکردہ افراد جو ہیں وہ اس میں انوالو ہو گئے کہ وہ یس یو آر رائٹ, تم ٹھیک کہہ رہے ہو. اب قرآن مجید میں اس کی ڈسکرپشن کیا ہے کہ اس سلسلے میں جو مختلف روایات ہیں ان کا خلاصہ یہ ہے کہ مصر میں اگرچہ اسرائیلی قوم کی حیثیت غلامانہ تھی مگر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل ہونے کے تعلق سے ان کی دیانت داری مسلم تھی, اور اس نے بچڑا بنایا اور اس میں خاص طرح سے سوراخ رکھے. اس نے ماہر آدمی تھا, چالاک تھا, ہوشیار تھا. یعنی باقی سب آپ چھوڑ دیں کہ ایک بچڑا جس کی اس نے شکل بنائی, اور شکل بنانے کے لیے کیا ہے, ایک تو یہ ہے کہ آپ بالکل ڈیڈ سی چیز بنا دیں پلین, اور وہ بچڑے کی تصویر ہو, بچڑا تو نہیں ہوگا, لیکن اگر آپ اچھا سا کوئی ماڈل بنائیں جس میں نتھنے بھی بنے ہوئے ہوں, منہ بھی بنا ہوا, اس کا بھی سوراخ ہو, دو ناک کے نتھنوں کا بھی سوراخ ہو, آنکھوں کو بھی سوراخ ہو, اور پھر پیچھے سے بھی سوراخ ہو فضلے کا, تو جیسے بانسری کیا ہے, یہ سارے بھی جتنے بھی میوزیکل انسٹرومینٹس ہیں اگر آپ ان کو غور سے دیکھا ہو تو اس میں ایک تو ہوتی ہے ہوا, اور دوسرا ہوا کے نکلنے کے لیے اس میں مختلف راستے. ایک بانسری ہے, ادھر سے وہ پھونک مار رہا ہے, پیچھے سے وہ نکل رہی ہے, لیکن وہ انگلیوں سے وہ مختلف سوراخوں کو کنٹرول کر رہا ہے, اس سے آواز پیدا ہو رہی ہے اور میوزک بن رہا ہے. ہارمونیم میں کیا ہے, ادھر سے وہ ہوا بھر رہا ہے اور ادھر سے وہ تار ہے نیچے, ان کے اوپر وہ مختلف انگلیوں سے ہلا رہا ہے تو اس میں مختلف آوازیں پیدا ہو رہی ہیں. تو اگر آپ نارمل سی سمپل سی پکچر لیں اس بت کی کہ اس میں دو سوراخ یہاں ہوں, ایک یہاں سوراخ ہو, دو آنکھوں کی سوراخ ہو, اور پھر پیچھے سے اس کے فضلے کا سوراخ ہو, تو اس میں سے آواز ایک خاص طریقے سے نکلے گی, اس کو ایک خاص ڈائریکشن پر رکھ لیں. تو کیا تھا, اس میں سے جب ہوا گزرتی تھی تو اس میں ایسے ہی آواز آتی تھی جیسے گائے یا بیل کے بولنے کی آواز, ام کر کے. جنگا یہ دیکھو, یہ تمہارا رب سم تم سے مخاطب ہے. اب بنی اسرائیل کی مت ماری گئی کہ یہ ایک ہی آواز نکالتے چلے جا رہا ہے, ہم اس سے کوئی بات کہیں اس کا جواب تو نہیں دیتا, یہ تو باں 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 ہی کیے جا رہا ہے. لیکن جب انسان کی مت ماری جاتی ہے یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ غور نہیں کرتا.
تو فاخرج لهم اجلا جسدا له خوار, تو اس نے ان زیورات کو جو ری شیپ کیا پگھلانے کے بعد, تو اس نے برآمد کر لیا ان زیورات میں سے ایک بچڑا, یعنی ایک جسم جس میں سے ڈکارنے کی آواز آتی ہے, وہ جو مخصوص آواز ہے گائے کی مو, وہ جو ہے اس میں سے پیدا ہوتی تھی. فقالو, تو وہ کہنے لگے ھذا الہکم و الہ موسیٰ فنسی, یہی تمہارا اور موسیٰ کا خدا ہے لیکن موسیٰ بھول گیا ہے علیہ السلام. افلا یرونا, کیا وہ دیکھتے نہ تھے, غور نہیں کرتے تھے. اللہ یرجو الیہم قولا, کہ وہ بچڑا ان کی بات کا جواب نہیں دیتا, یعنی اس میں سے بھاں بھاں کی آواز جو ہے وہ آتی چلی جاتی ہے لیکن اس سے کوئی بات کہتے ہیں تو اس میں سے کوئی مختلف آواز نہیں نکلتی. ولا یملک لہم ضرم ولا نفع, اور وہ نہ انہیں کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے اور نہ کوئی دفع دے سکتا ہے. اللہ تعالیٰ کی شان تو یہ ہے نا کہ وہ نفع اور نقصان کا مالک ہے. یہ بچڑا ایک آواز تو پیدا کر رہا ہے جس سے غلط فہمی ہوتا ہے کہ یہ لیونگ ہے, ایکچولی تو یہ لیونگ بھی نہیں ہے, لیکن نہ یہ نفع اور نقصان کا مالک ہے اور نہ ہی یہ کوئی رسپونڈ کرتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دور خلافت میں خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے. اب جانتے ہیں کہ طواف کے ہر چکر پر حجرہ اسود کو کش کیا جاتا ہے, تو حضرت موسیٰ علیہ السلام حجرہ اسود کی طرف بڑھے کس کرنے کے لیے, اور پھر تھوڑے سے پیچھے ہٹے کس کرنے سے پہلے, اور حجرہ اسود سے کہا کہ انی عالم و انکا لانت الحجر, میں خوب جانتا ہوں کہ تم صرف ایک پتھر ہو, نتھنگ مور دین دیٹ, لیکن صرف میں تمہیں کس اس لیے کرنے لگا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں کس کیا تھا. یہ ہے کلیئرٹی, یعنی انکار بھی نہیں کیا کہ یہ پتھر ہے میں کیوں جس کو چوموں, نہیں اللہ کے رسول نے چوما ہے تو میں چوم تو رہا ہوں لیکن میں تمہیں خدا نہیں سمجھتا, مجھے خوب معلوم ہے انی عالم لا الا کا انت الحجر, کہ میں خوب جانتا ہوں کہ تم ایک پتھر ہو, نہ مجھے کوئی فائدہ پہنچا سکتے ہو نہ کوئی نقصان پہنچا سکتے ہو, لیکن تمہیں چوم اس لیے رہا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں چوما تھا. یہ ہے وہ کلیئرٹی کہ نہ تو یہ تمہیں رسپونڈ کرتا ہے اور نہ ہی یہ نفع اور نقصان کا مالک ہے. سامری نے ایک اور قوم بات بھی نوٹ کی تھی, اس کا بھی دوسرے مقامات پر ذکر ہے. وہ کیا تھا کہ جب سمندر پار کر کے بنی اسرائیل آئے تو انہوں نے ایک قوم کو دیکھا کہ جن کا ایک بت تھا جس کو وہ سامنے ہاتھ جوڑ رہے تھے, تو بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ یا موسیٰ اجعل لنا الہن, تو ہمارے لیے بھی کوئی خدا بنا دے, کما لہم آلیہ, بلکہ ان کے خدا تھے ان کے بت تھے جن کو وہ پوج رہے تھے. تو بنی اسرائیل نے کہا کہ یا موسیٰ اجعل لنا الہن, تو ہمارے لیے بھی کوئی خدا بنا دے نا, کما لہم آلیہ, جیسے ان کے خدا ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو لعنت بھیجی پھٹے منہ تاڑے کہ اللہ تعالیٰ کے تم پر اتنے احسانات ہیں اور تم پھر اللہ کو چھوڑ کر ان کی پوجا کرنا چاہتے ہو. تو یہ کمزوریاں انسانوں کے اندر پائی جاتی ہیں, لیکن انسان ہمیشہ دو قسم کے رہے ہیں, ایک عوام الناس رہے ہیں کہ جو چیزوں پر غور نہیں کرتے, لیکن ہر قوم میں کچھ سمجھدار لوگ بھی ہوتے ہیں, اصل میں ان کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ غور و فکر کرے, خود بھی بات کو سمجھیں اور اپنے ماتاتوں کو اپنے جو بھی عوام الناس ہیں ان کو بھی یہ بات سمجھائیں, لیکن عام طور پر وہ ایسا کیا نہیں کرتے. اور وہی ہوا کہ موسیٰ نے ایک بچڑا بنایا اور ان میں سے جو سمجھدار لوگ تھے جنہیں خود بھی بات سمجھنی چاہیے تھے دوسروں کو بھی سمجھانی چاہیے تھی, یہ بات جو کہی ہے کہ دیکھو یہ بات نہیں کرتا تم سے, تمہیں رسپونڈ نہیں کرتا اور یہ نفع نقصان کا مالک نہیں ہے, چاہیے تھا کہ ان میں سے جو سمجھدار لوگ تھے وہ اس کی طرف اپنی اپنی قوم کو اپنے اپنے قبیلے کو متوجہ کرتے, لیکن انہوں نے نہیں کیا اور لوگ سامری کی اس رو کے اندر
بہ گئے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات و ذکر الحکیم.